السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ شاہ محمد عرف عبدالستار ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے 3 گائیاں آج لے کے آئے ہیں نئی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ کا کمنٹ بھی کریں، مال چیک کریں ذرا، کیا گائے ہے، پیور سائیوال، ماشاءاللہ پیچھے بچہ چولیسانی ہے۔ 3 گائیاں ہیں، 3 میں سے 1 سونے والی ہے، غالباً 2 سوئی ہوئی ہیں، باقی بچے 7 ہیں جو سوئی ہوئی ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا، جن کے ساتھ میں نہیں ہیں وہ سونے والی ہیں۔ بڑی گائے ہے، بڑا گائے کا قد کاٹ ہے، شاہ محمد کے جانور آؤٹ کلاس، یوٹیوب پہ جانور بکتے ہیں، گائیاں بڑی بکتی ہیں، لیکن جانوروں کا بڑا فرق ہے۔ ایک گائے ہے ماشاءاللہ 15 من 16 من میں زندہ کھڑی ہے، ایک گائے ہے 7 من میں کھڑی ہے زندہ، تو یہ بڑا حساب ہے جانوروں کا، آدھ و آدھ کا ریٹ کا وہاں پر فرق پڑ جاتا ہے۔ تو شاہ محمد کے جانور اچھے ہوتے ہیں، ریٹ بھی مناسب ہوتا ہے اور دودھ والے بھی ہوتے ہیں۔ 3 گائیاں ہیں، تقریباً 14 لیٹر سے لے کے 16 لیٹر 17 لیٹر تک دودھ دے رہی ہیں، 18 لیٹر تک گائیوں کی آواز ہے۔ گائیاں چیک کرتے جائیں، جو بھی پسند آئے اس کا فوٹو جو ہے شاہ محمد کو واٹس ایپ کر دیں اور اس کی پرائس پوچھ لیں کہ شاہ جی کتنے کی کریں گے۔ باقی اس کے علاوہ بھی شاہ محمد کو آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں، آپ ان کو بول دیں اپنی جو آپ کو چاہیے گائے، جتنے دودھ والی، 10 کلو میں چاہیے، 12 میں چاہیے، 14 میں چاہیے، 16 میں چاہیے، اس لاٹ سے ہٹ کے بھی آپ کو وہ گائیاں سینڈ کر دیں گے، کیونکہ ان کے ڈیرے پہ اس وقت 17-18 کے قریب گائے کھڑی ہیں، ایک سے بڑھ کر ایک ہے، ہلکی بھی ہیں، وزنی بھی ہیں۔ دودھ کا فرق ہوتا ہے، وزن کا فرق ہوتا ہے، ہلکے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ 3 ٹانگیں ہیں یا ایک کان ہے ایک آنکھ ہے، ایسا کوئی سین نہیں ہے۔ گائیاں اچھی ہوتی ہیں، دودھ اوپر نیچے چلتا ہے سب کا۔ تو اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں شاہ محمد ان کی تینوں گائیوں کی، وہ 1,95,000 سے لے کے 2,70,000 تک کی ہے۔ 1,95,000 کی ایک ہے اور ایک ہے 2,70,000 کی، ایک گائے درمیان میں بھی ہے، وہ آپ کو شاہ محمد شیئر کر دیں گے۔ تیسرے نمبر پہ یہ گائے آ گئی، یہ بچہ 7 ہے ماشاء اللہ، چولیسانی گائے، بڑا قد کاٹ ہے اس کا بھی، بڑا آؤٹ کلاس قد کاٹ ہے، آپ کے سامنے ناف جالر بڑی ہے گائے کی، ودیا چیز ہے ماشاء اللہ، ودیا جانور۔ باقی ان میں ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، یہ دیکھیں یہ تازہ سوئی ہے، ناڑے شاڑے لگے ہوئے ہیں، یہ گائے چیک کریں ماشاء اللہ، گائے بڑی نمائشی گائے ہے، بڑی ماشاء اللہ، اس کی دھن چیک کریں، ناف جس کو بولتے ہیں، بڑی ناف جالر والی گائے ہے، چولستانی ہے، بغیر سنگوں کے ہے، خوبصورت جانور ہے۔ باقی ان کی الگ الگ ویڈیوز وغیرہ آپ کو شاہ محمد سے مل جائیں گی، آپ ان کے نمبر پہ واٹس اپ کریں، ان کی پورے پاکستان میں ڈیلیوری ہے، آن لائن آپ گھر بیٹھ کے ڈیل کر سکتے ہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے، انشاءاللہ جو چیز شاہ محمد آپ کو بتائیں گے دکھائیں گے وہی آپ کے ڈیرے تک پہنچے گی۔ ویڈیو اچھی لگے لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کریں، سپر ٹی وی کو سپورٹ بھی کریں۔ جزاک اللہ۔